बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 3-4 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, इनके ऊपर हम बातचीत करेंगे। एक तो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने क्या अलविदाई मुलाकातें शुरू कर दी हैं, और आज जो उन्होंने दौरा किया है क्या वो अलविदाई मुलाकातों का सिलसिला है या मामलात कुछ और हैं, इस पर हम बातचीत करेंगे। फिर एक ख़बर ये है कि जो NRO2 प्रोजेक्ट था वो नाकाम हो गया है। ये बात क्यों की जा रही है, इसके पस पर्दा क्या मामलात हैं, इस पे हम बातचीत करेंगे। और फिर एक इसी से जुड़ी हुई NRO2 प्रोजेक्ट अगर नाकाम हुआ है तो क्या PDM और स्टैब्लिशमेंट के अंदर अभी भी मामलात वैसे ही हैं जैसे पहले थे, या बाज़ लोगों का ख्याल है कि PDM को तलाक हो गई है, इसके ऊपर भी हम बातचीत करेंगे। और इस सारी सूरत हाल के अंदर जहां इमरान खान बहुत गरज चमक के साथ जो है कि पंजाब की GT रोड के ऊपर हर रोज़ ललकार रहे हैं उन तमाम मुखालिफ सियासी जमातों को, और ताकतवर जो पाकिस्तान के अंदर शख्सियात हैं उनको भी, ऐसे हालात में बाज़ लोगों का ये कहना है कि नून लीग के जो पंजाब से तल्लक़ रखने वाले बेशतर अरकान हैं वो पिछले चंद दिनों से बड़े संजीदगी के साथ इस बात पर सोच रहे हैं कि अगला इलेक्शन क्या नून लीग के टिकट पर लड़ा जाए या आज़ाद हैसियत से लड़ा जाए, या तहरीक इंसाफ में शमूलियत के क्या इम्कानात हो सकते हैं। तो इस बात पर भी बहुत सी चहमगोइयाँ की जा रही हैं। इन तमाम मौज़ूआत को आज हम बातचीत करेंगे, लेकिन जो सबसे अहम बात है वो इमरान खान साहब का गखड़ मंडी में जिस अंदाज़ के अंदर इस्तकबाल किया गया, जिस तरह लोग वहाँ पर सड़कों पर आए, और इमरान खान साहब ने जिस तरह घन गरज के साथ तकरीर की वहाँ पर, इसका बहुत से लोगों को इंतज़ार था। गखड़ मंडी हमने पहले भी बताया कि पाकिस्तान के मजबूत तरीन और ताकतवर तरीन इदारे के ताकतवर शख्स का जो है कि वो आबाई इलाका है, और बहुत सी लोगों की नज़रें इस पर जमी हुई थी कि इमरान खान यहाँ पर अगर आते हैं और यहाँ पर लोग उन्हें किस तरह से रिसीव करते हैं, और लोगों का जोशो खरोश क्या होगा, और फिर इमरान खान का लबो लहजा और गुफ्तगू क्या होगी। तो वो जो वहाँ का माहौल था, और इमरान खान साहब ने यहाँ पहुँचकर 6 सवाल उठाए, और ये 6 सवाल वही थे जो अरशद शरीफ ने उठाए थे अपनी प्रोग्राम के अंदर भी, फिर सोशल मीडिया के ऊपर भी वो मुसलसल उठाते रहे, लेकिन उसका जवाब अभी तक नहीं आया। और ये 6 सवाल जब वो उठा रहे थे तो उस हजूम के अंदर लॉन्ग मार्च के शुरका जिस जोश व जज्बे के साथ जो जवाब दे रहे थे वो मैं नहीं दोहराना चाहता। जो लोग वहाँ पे मौजूद थे या जो मीडिया और सोशल मीडिया पे ये तकरीर दिखाई गई, तो उनकी कानों में वो आवाज़ जो है यकीनी तौर के ऊपर पड़ी है, और वो आवाज़ सिर्फ वहाँ नहीं बल्कि बहुत दूर दूर तक लोगों के दिलो दिमाग तक पहुँची है। तो इस सूरत हाल के अंदर इमरान खान साहब ने बराह रास्त वो सवालात उठाए, और उन सवालात के अंदर के वज़ीर आज़म तो मैं था, फिर ये किसको पैगाम दिया गया कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब बनाओ, इससे पहले भी ये सवाल उठाते रहे। फिर अरशद शरीफ शहीद को वो कौन थे जिन्होंने धमकियाँ दी, किन्होंने मुल्क बदरी पर मजबूर किया, किन्होंने दुबई से निकलवाया, और कौन उसका मुंह बंद करना चाहते थे, और रजीम चेंज के हवाले से कौन ये चाहते थे कि वो इसके ऊपर बात कम से कम करे। ये एक सवाल था। फिर एक सवाल था कि सहाफ़ियों को कौन धमकियां दे रहा है, कौन खौफज़दा है, कौन सहाफ़ियों के मुंह बंद करना चाहता है, ये एक सवाल था। फिर सवाल आज़म स्वाति और शहबाज गिल पर तशद्दुद का था कि वो कौन है कि जो FIA को हुक्म देने वाला है कि शहबाज के इस तरह से सियासी क़यादत को बरहना करके तशद्दुद किया जाए, और पुलिस कहती है कि हमें पीछे से हुक्म था, तो ये पीछे से हुक्म देने वाले कौन है। एक सवाल ये था। और फिर ये सवाल कि नामालूम फ़ोन नंबरों से धमकियां देने वाले कौन हैं, और चोरों डाकुओं को मुल्क पर मुसल्लत करने वाले कौन हैं, और जो पाकिस्तान से भगोड़े हैं, मफरूर हैं, इश्तिहारी हैं, मुजरिम हैं, वो क्या बैरून मुल्क बैठ कर आर्मी चीफ की तकर्री का फ़ैसला करेंगे, और क्या मुल्क इसलिए बना था कि इस किस्म के हालात होंगे। तो ये वो सवालात थे कि जिसका उन्होंने गखड़ मंडी में ये सवालात पूछे। अब ये किससे पूछे उन्होंने नहीं इसका बताया, लेकिन लोगों ने जो जवाब दिया वो बड़े ख़तरनाक जवाब थे, मैं उनको नहीं दोहराना चाहता। लॉन्ग मार्च की जो डेडलाइन है वो
اسد عمر صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہے، اور نومبر 10 کو اب یہ راولپنڈی پہنچے گا، اور 11 نومبر ملک بھر سے قافلے کہا گیا ہے جی کہ وہ اسلام آباد کے لیے 10 اور 11 تاریخ کو پنڈی میں پہنچیں، اور اسلام آباد کے لیے حتمی جو ہے کہ یہ میدان لگے گا۔ اس ساری صورتحال کے اندر جس روز عمران خان صاحب گکھڑ منڈی میں کھڑے ہو کے للکار رہے تھے پاکستان کے اقتدار کے ایوانوں کو، اسی روز آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے بھی ملاقاتوں کا سلسلہ کہا جا رہا ہے شروع کیا ہے، اور سب سے پہلے وہ آرمی کی جو اسٹریٹجک فورسز کمانڈ ہے اس کا انہوں نے دورہ کیا، اور وہاں پر افسروں اور جوانوں سے انہوں نے انٹریکشن کیا، ان کی پروفیشنلزم کو سراہا۔ اس آئی ایس پی آر کی جانب سے جاری کیے گئے اسٹیٹمنٹ کے اندر کہیں یہ نہیں کہا کہ الوداعی ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے فیئر ویل، لیکن بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید اب جنرل باجوہ صاحب نے یہ ملاقاتیں شروع کر دیں، اور جس انداز کے اندر وہ گئے اور جو انداز گفتگو اور جو وہاں پہ انٹریکشن تھا، اس سے یہی اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ یہ الوداعی ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ اور بہت سے لوگوں کی پی ڈی ایم اور اس سے وابستہ جو جماعتیں ان کی امیدیں ان سے بھی بہت سی لگی ہوئی تھیں، لیکن اب اس قسم کی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ جو NRO-2 کے تحت ایک فیز یہ تھی کہ عمران خان صاحب کو ہٹانا ہے، ایک حکومت بنانی ہے، اس کے بعد ایک بیانیہ بنانا ہے، پھر الیکشن کروانے ہیں، عمران خان کی پارٹی کو شکست ہوگی، یہ کنگ پارٹی ہوگی پی ڈی ایم، اس سارے مل کے الیکشن لڑیں گے، اور اس کے نتیجے میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے لیے بہت ساری جو ہے کہ وہ پی آر جو ہے کہ مارکیٹنگ کی جا رہی تھی، اور بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ امریکہ میں بھی بڑی اعلیٰ مقتدر جو ہے کہ حلقوں کی جانب سے بھی بلاول بھٹو کی امریکہ میں مارکیٹنگ کی گئی، لیکن امریکہ میں اس وقت جو سوچ پائی جاتی ہے، جو عمران خان کا بیانیہ اور عمران خان کی پاپولیرٹی ہے اس وقت، تو امریکہ نہیں چاہتا کہ وہ عوام کی مزاج یا عوام کی رائے کے خلاف کوئی ایسا کام کرے، مسلط کرنے کی یا مسلط کروانے کی کوشش کرے جو ریسنٹ پاسٹ کے اندر غلطی ہوئی، وہ غلطی کو نہیں دہرانا چاہتے۔ تو اس نتیجے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ NRO-2 کا جو پروجیکٹ کا جو فائنل فیز تھا وہ شاید اب تکمیل نہ پا سکے۔ میاں صاحب کا یہ مطالبہ ہے کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کی حکومت ختم کر کے نون لیگ کی حکومت قائم کی جائے تاکہ وہ واپس آ سکیں، یہ بھی اب بڑا مشکل دکھائی دے رہا ہے اس وقت۔ اور اس ساری صورتحال کے اندر اس وقت یہ جو سچویشن اس وقت بن چکی ہے، جس طرح سے عوام سڑکوں پر ہیں اور جو ان کی آنکھوں کے اندر غیظ و غضب ہے، اس کے نتیجے میں بہت سے جو اسلام آباد پنڈی کے لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اب پی ڈی ایم کو طلاق ہی سمجھا جائے، ان کو جو پیغام دینا تھا دے دیا گیا۔ اب کوشش یہ شاید ہوگی پی ڈی ایم کی حکومت کی جانب سے بھی کہ ان کو آنے دو، لیکن یہ اسلام آباد میں اگر نہیں جاتے اور اسلام آباد کو چاروں طرف سے بند کر دیتے ہیں تو پھر اسلام آباد کے لوگ اندر سے ہی اٹھ کھڑے ہوں، جب ان کو کھانے پینے کی اشیاء کی کمی پڑے یا پیٹرول کی کمی پڑے یا اس قسم کے حالات ہوں تو پھر کیا ہوگا۔ دوسرا خطرہ اس وقت جو ہے کہ وہ اس بات پہ بھی غور کیا جا رہا ہے کہ پاکستان میں عوام اگر ایک بڑی تعداد کے اندر اسلام آباد کے باہر آ جاتی ہے اور عمران خان کے کنٹرول سے یہ نکل جاتے ہیں تو پھر حالات کس طرف جائیں گے، اس چیزوں پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ اور بعض لوگ اس تناظر کے اندر یہ کہہ رہے ہیں کہ ممکن ہے کہ کوئی ایمرجنسی یا آرمی ٹیک اوور کر لے، لیکن میرا خیال ہے کہ ایسے حالات کی نوبت نہیں آئے گی۔ سپریم کورٹ کے اندر ایک طرف ہیئرنگ ساتھ ساتھ چل رہی ہے، عدالتیں کسی طور کے اوپر ماضی میں ہمیشہ کرتی رہی ہیں، لیکن اس وقت ایک خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ شاید عدالتیں جو ہے کہ وہ کسی ایسے اقدام کو سپورٹ نہ کریں، لیکن پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے قبل از کہنا جو ہے قبل از وقت کہنا جو ہے کہ وہ مناسب نہیں ہوگا۔ اور سب سے اہم بات جو ہے کہ وہ نون لیگ کے اندر جو ہے کہ بہت سے لوگ اس وقت جو ہے کہ نون لیگ کے بیانیے، نون لیگ کی پاپولیرٹی یا نون لیگ کی جو اس وقت سچویشن ہے ان کی قیادت سمجھ نہیں آ رہی کہ کس طرف چل رہی ہے، ایسے حالات کے اندر وہ ویٹ اینڈ سی کی پالیسی پہ چل رہے ہیں، اور ان کا خیال یہی ہے کہ ابھی فی الحال خاموشی سے بیٹھے جائیں، اگر الیکشن اناؤنس ہو جاتے ہیں تو اس وقت دیکھا جائے گا کیا نون لیگ کی مرکزی لیڈرشپ یہاں پہ ہے یا نہیں ہے، اگر نہیں ہے تو پھر وہ اپنا راستہ الگ کر لیں، اگر ہے بھی تو پھر بھی وہ دیکھیں گے کیا نون لیگ کا ان کے اپنے حلقے کے اندر، اپنے شہر کے اندر، اپنی کمیونٹی کے اندر نون لیگ کا ٹکٹ ایکسیپٹیبل ہے یا نہیں ہے، اور اگر وہ خود ٹکٹ کے بغیر لڑتے ہیں تو کتنے ووٹ لے سکتے ہیں اور ٹکٹ کے ساتھ کیا لے سکتے ہیں۔ تو اس کے اوپر بھی کیلکولیشنز نون لیگ کے اندر چل رہی ہیں، اور بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ شاید جیسے ہی الیکشن اناؤنس ہوں گے تو نون لیگ کے اندر جو پی ٹی آئی کے اندر ٹوٹ پھوٹ
کرنا چاہتے تھے ان کو شاید نون لیگ کے اندر بہت ساری ٹوٹ پھوٹ پنجاب کے اندر نظر آئے. لیٹس سی اگلے یہ چند دن جو ہے یہ ایک ہفتہ بہت کروشل بہت امپورٹنٹ ہے کہ ان کے اندر کیا کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.